Sarah, don't hurt a body. The Bob Sabuta, the Shabkat body. The Mas Sabuta, the Mukta body. Kuwati Kuwat, Kuwati Kuwat. Ek behta darya, darya ki maje, majo ki nalari. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صدق اللہ العظیم. قابل احترام جناب میاں مقصود صاحب امیر جماعت اسلامی صوبہ پنجاب، بہت ہی پرعزم اور پرجوش نوجوانوں کے قائد زبیر گوندل صاحب، جناب عثمان صاحب، جناب رسول خان بابر صاحب اور قائدین جے یوت، میرے ہم سفر، ہم قدم، پرعزم، پرجوش، سربکف نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں جے یوت پنجاب کے لیڈرشپ کو شاباش اور جزاک اللہ کہتا ہوں کہ جنہوں نے محرم کی اس مقدس ایام میں آپ پرجوش نوجوانوں کو جمع کیا اور آپ کے چہروں کو دیکھ کر، آپ کے توانا بازوں کو دیکھ کر، آپ کے نعروں کو سن کر، مجھے یقین ہے کہ جس طرح آنے والا کل سورج طلوع ہوگا، اسی طرح انشاءاللہ اس ملک میں اسلام انقلاب ضرور آئے گا. میرے بھائیوں اور دوستو، نوجوان ہی ہمارا اصل سرمایہ ہے، نوجوان ہی ہماری طاقت ہے، نوجوان ہمارا مستقبل ہے. اور اگر کسی ملک آپ تباہ کرنا چاہتے ہیں تو اس ملک کے نوجوانوں کو گمراہ کرو، اس کو بے راہ رو کرو، اس کو عریانی اور پہاشے میں مبتلا کرو، اس کو اصل منزل اور نسب العین سے بیگانہ بنا دو. تو جے آئی یوت کا بنیادی کام یہی ہے کہ معاشرے میں نوجوانوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا، ان کو منظم کرنا اور ان کی طاقت کو اس ملک میں برائی کے خلاف، ظلم کے خلاف، استحصال کے خلاف، جبر کے خلاف، نفرتوں کے خلاف، تعصبات کے خلاف استعمال کرنا اور ایک ایسی سوسائٹی، ایک ایسا معاشرہ بنانا جس میں اس ملک کے عوام، پاکستانی اور ہر پاکستانی شہری، وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے دی ہوئی نظام کے مطابق زندگی گزارنے کے قابل ہو سکے. میرے بھائیو، ہم دوسری جماعتوں کی طرح، دوسرے سیاسی پارٹیوں کی طرح،
نوجوانوں کو کسی خان اور نواب اور اڈیرے اور جاگیردار کے مفادات کے لیے استعمال کرنا نہیں چاہتے. ہم بنیادی طور پر نوجوانوں سے وہی کام لینا چاہتے ہیں جس عظیم مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اٹھایا اور پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. ہمیں اللہ تعالیٰ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور عبادت صرف نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ کا نام نہیں ہے. زندگی کے ہر شعبے کو اسلام کی نور سے منور کرنا اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق چلانا یہی عبادت ہے. معاشرے کو اس طرح بنانا کہ اس میں ظلم اور جبر کا خاتمہ ہو اور معروف عام ہو جائے. میرے پیارے بھائیو، آسان الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ایک ایسی سوسائٹی اور معاشرہ بنانا چاہتے ہیں جس میں نیکی پر عمل کرنا آسان اور بدی پر عمل کرنا مشکل ہو. ایک ایسا نظام جس میں رزق حلال کے دروازے ہر انسان کے لیے کھل جائے اور رزق حلال کے لیے اس کو جھوٹ بولنا، رشوت دینا، کمیشن دینا، سفارش اور بڑے لوگوں کے گھروں کے طواف نہ کرنا پڑے اور حرام کے دروازے بند ہو جائے. ہم ایک ایسا نظام اس ملک میں لانا چاہتے ہیں جس میں ایک عام پاکستانی کو انصاف کے حصول کے لیے لاکھوں اور کروڑوں روپیہ خرچ نہ کرنا پڑے، بلکہ انسان ہر انسان کا حق ہے. اور جس معاشرے میں انصاف نہ ملتا ہو، وہاں کے لوگ جتنا بھی تعلیم یافتہ کیوں نہ ہو، وہ ایک جنگل کا معاشرہ ہے، وہ ظلم کا معاشرہ ہے. میرے پیارے بھائیوں اور دوستو، اس لیے ہم آپ کو اور آپ کے ذریعے 22 کروڑ پاکستانیوں کو اور پاکستانیوں کے ذریعے ساری انسانیت کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی طرف بلانا چاہتے ہیں. اسی کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو اٹھایا ہے. اسی کام کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بہترین امت کا خطاب دیا ہے. میرے دوستوں اور بھائیوں، یہ محرم کا مہینہ ہے اور سارے ملک میں لوگ امام حسین کی محبت میں کوئی جلوس نکالتا ہے، کوئی اجتماع کرتا ہے، کوئی ذکر اور اذکار کرتا ہے. لیکن آج یہ بہترین موقع ہے کہ ہم نوجوانوں کو یاد دلا دے کہ ہمارے لیے اصل ماڈل اور اصل نمونہ اور ہمارا اصل ہیرو وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. یزید کے خلاف جہاد کیا تھا. یزید ایک فرد کا نام نہیں ہے، یزیدیت ایک سوچ کا نام ہے کہ کس طرح انسانوں پر اپنی بادشاہت مسلط کرے. یزیدیت ایک سوچ کا نام ہے کہ کس طرح عوام کا خزانہ اپنے مرضی کے مطابق استعمال کرے. یزیدیت ایک سوچ کا نام ہے کہ جس طرح خیر کے قوتوں کو مغلوب کر کے شر کے قوتوں کو غالب کرے. میرے پیارے بھائیوں اور دوستو، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی تھی اور اس کو اسی جہاد کے لیے تیار کیا تھا، اسی مدرسے کے لیے تیار کیا تھا. لہذا کربلا کا میدان یہ حقیقت میں ایک مدرسہ ہے. کربلا کا میدان ایک کالج ہے جس میں جینے کا ڈھنگ سکھایا جاتا ہے، جس میں مرنے کا طریقہ اور شوق دیا جاتا ہے، جس میں ظلم اور جبر کے خلاف ڈٹنے اور مرنے کا گر سکھایا جاتا ہے. اس لیے میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، ہمارے لیے ہالی ووڈ کے اداکار ہمارے ہیرو نہیں ہے. ہمارا اصل ہیرو وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جنہوں نے ایک کمزور اور تعداد میں کم قافلے کو ایک بہت بڑی طاقت سے ٹکرایا تھا.
اور کربلا کے میدان میں جب وہ کھڑے تھے اور یزید کی افواج کا سالار شمر آگے بڑھے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شمر سے پوچھا کہ میرا سر لے کر تمہیں کیا ملے گا؟ انہوں نے جواب دیا کہ زیاد اور یزید کے طرف سے انعامات ملیں گے۔ امام حسین نے فرمایا کہ شمر، آپ میرا سر لے کر انعام پاؤں گے اور میں سر دے کر انعام لوں گا، لیکن تیرا انعام انسان کی طرف سے ہے، فانی ہے، عارضی ہے، اور میرا انعام اللہ رب ذوالجلال کی طرف سے ہے، وہ لا فانی ہے۔ وہ شہید ہو گئے اور ظالموں نے ان کے سر کو کاٹ کر زیاد کے دربار میں بھی لے گئے اور پھر وہاں سے یزید کے دربار میں بھی لے گئے، لیکن اس دربار میں امام حسین کے گھر کے خواتین بھی ہتی اور وہاں کڑے ہو کر ان خواتین نے اعلان کیا کہ ہمارے سرتاج اور ہمارے امام نے دشت کربلا میں سر دے کر، جان کی قربانی دے کر اس امت کو یہ سبق دیا ہے کہ حقیقی مسلمان وہی ہے جو ظلم کے مقابلے میں لڑ لڑ کر جان دینے کے لیے تیار ہوتا ہے، لیکن وہ ظلم کے آگے جھکنے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوتا۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ میرے دوستو اور میرے بھائیو، آج بھی اسی طرح چاروں طرف دنیا محاصرے میں ہے، انسان یرغمال بنایا گیا ہے، ادارے یرغمال بنائے گئے ہیں، اور اللہ کی دین کی حکمرانی کی بجائے ان لوگوں کی حکمرانی ہے جن کا قبلہ، جن کا منزل اور جن کا نصب العین اس ملک میں اسلامی حکومت کے قیام کی بجائے اپنی ذاتی حکومتوں کا قیام ہے۔ اور اسی طرح ذاتی حکومتوں کے قیام کی اس خواہش کے خلاف امام حسین نے جہاد کیا تھا، اور آج اسی جہاد کو جاری رکھنا ہے۔ جے آئی یوتھ کو اور آپ سے میرے یہی توقع ہے۔ میرے پیارے بھائیو، جے آئی یوتھ جو جماعت اسلامی پاکستان کا ہراول دستہ ہے، یہ ایک نظریاتی کاروان ہے۔ ہم الیکشن میں حصے لیتے ہیں، لوگ کہتے ہیں آپ ناکام ہو گئے۔ میں کہتا ہوں ناکام وہی لوگ ہوتے ہیں جو ذاتی مفادات کے لیے لڑتے ہیں، جن کا کوئی ذاتی ایجنڈا ہو۔ ہم نے لوگوں کو اسلام کی طرف، ہم نے لوگوں کو ایک اسلامی پاکستان کی طرف، ہم نے لوگوں کو اللہ کی دین کی طرف بلایا تھا۔ اس لیے نظریاتی لوگ کبھی ناکام نہیں ہوتے اگر وہ اپنے نظریات پر مرنے اور ڈٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ یہ سبق ہم نے کربلا سے سیکھا ہے۔ کربلا میں تو امام حسین شہید ہو گئے تھے، علی اصغر شہید ہو گئے تھے، علی اکبر شہید ہو گئے تھے، ان کے ماں اور بیٹے اور بیٹیوں کے دوپٹے اپنے بچوں کے خون سے خون آلود ہو گئے تھے، لیکن آج صدیاں گزر گئی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جو عارضی فاتح تھا، جو اپنے آپ کو یزید اور زیاد کہتے تھے، آج کا انسان بھی گواہی دیتا ہے کہ وہ فاتح بن کر بھی شکست کھا گئے تھے، اور امام حسین اس دن بھی زندہ تھا، اور امام حسین آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا۔ یہ ایک نظریاتی کاروان ہے، یہ کبھی احد میں، کبھی بدر میں، کبھی تبوک میں، کبھی حنین میں نظر آتا ہے، کبھی مکہ مکرمہ کی گلیوں میں، کبھی طائب کے بازاروں میں لہو لہاں نظر آتا ہے، لیکن یہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا ہے۔ اگر اللہ ہم سے راضی ہے پھر ہم کامیاب ہے، اگر اللہ ہم سے راضی نہیں ہے تو اس دنیا میں عارضی کامیابی جتنا بھی مل جائے
وہ ناکامی ہے، وہ کامیابی نہیں ہے۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، ہمارا عقیدہ ہے کہ پاکستان ایک جغرافیہ سے زیادہ ایک نظریہ ہے۔ پاکستان کے خاطر جن لوگوں نے لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دی، وہ اس پاکستان کو ایک جغرافیہ نہیں، ایک نظریاتی اور ایک اسلامی ملک بنانا چاہتے تھے۔ 70 سال گزرنے کے باوجود بھی ہمارے حکمرانوں نے پاکستان کی جغرافیہ کی تحفظ بھی نہیں کی اور پاکستان کے نظریے کے تحفظ بھی نہیں کی۔ لیکن آج ہم عزم کرتے ہیں انشاءاللہ کہ اس خواب کو جے آئی یوتھ ہی انشاءاللہ شرمندہ تعبیر کریں گے۔ ہم اس پاکستان کو اسلامی بھی بنائیں گے اور خوشحال بھی بنائیں گے۔ میرے پیارے بھائیو، اس لیے آج میں آپ کو جے آئی یوتھ کا ایجنڈا پروگرام ایک بار پھر دینا چاہتا ہوں کہ ہم اس ملک میں ایک فلاحی اسلامی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں اسلامی انقلاب لانا چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں وہ نظام لانا چاہتے ہیں جس کے لیے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی گلیوں میں اور طائف کے بازاروں میں اور اپنے گھر بار چھوڑ کر ہجرت کی۔ ہم وہ نظام لانا چاہتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قائم کی، اور اس نظام کے لانے میں 1400 سال قبل بھی نوجوانوں نے ہراول دستے کا کردار ادا کیا تھا، اور 11 سال کے حضرت علی نے ایمان قبول کیا، 14 سال کے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 27 سال کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہی نوجوان تھے جنہوں نے ایمان لایا اور پھر انہوں نے دشمن کو للکارا، اور بالآخر اللہ رب الجلال نے ان نوجوانوں کو کامیابی دی، اور ان نوجوانوں کے ہاتھوں سے، معاذ اور معوذ کے ہاتھوں سے، نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن ابو جہل بدر کے میدان میں ختم ہو گئے تھے اور کیفر کردار تک پہنچے تھے۔ آج بھی ہم نوجوانوں سے یہی توقع رکھتے ہیں، اس لیے میں اپنے نوجوانوں سے امید رکھتا ہوں کہ وہ ایک بار پھر جس طرح آج آپ کا پروگرام ہے عزم نو کا، کہ ایک بار پھر ایک نئے عزم کے ساتھ سب سے پہلا کام اپنی ذات پر توجہ دینا ہے۔ اور میں آپ کو نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ ذات کی تربیت کا آغاز 5 وقت با نماز جماعت ہی سے ہوگا، اپنی ذاتی تربیت کا آغاز روزانہ قرآن کریم کی تلاوت سے ہوگا، اپنی ذاتی تربیت کا آغاز میرے پیارے بھائی اور دوست اپنے والدین کی خدمت سے ہوگا۔ وہ میرا ہم سفر نہیں ہو سکتا ہے جن سے اپنے والدین پریشان ہو، میرا کارکن وہی ہے جو اللہ اور رسول کے بعد سب سے زیادہ اپنے والدین کے غلام بن جائے۔ ہمیں مغربی کلچر کا مقابلہ کرنا ہے، ہمیں اوریانی اور پہاشی کی کلچر کا مقابلہ کرنا ہے۔ اس مغربی کلچر نے والدین کو تنہا کر دیا ہے، اور آج وہ بلیوں سے پیار کرتے ہیں، کتوں کو ساتھ رکھتے ہیں، اس لیے کہ ان کے بچے ان کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں، اس لیے کہ ان کے چوٹے اب ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ میرے دوستو، مغربی کلچر نے انسان کو تنہا کیا، اور ایک شوہر اپنی بیوی پر اعتماد نہیں کرتا ہے، اور ایک بیوی اپنی شوہر کا وفادار نہیں ہے۔ اس مغربی کلچر نے بچوں کو اور والدین کو ایک دوسرے سے جدا کیا، اس مغربی کلچر نے انسان کو ننگا کیا۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ شیطان نے پہلا وار جو انسان پر کیا تھا، اس سے قتل نہیں کروایا، اس سے جھوٹ اور غیبت یا کوئی اور گناہ نہیں کروایا، سب سے پہلا کام
शैतान ने यही किया था कि उसने सबसे पहले इंसान को नंगा किया था और फिर वो पहले इंसान ने दरख्तों के पत्ते उठा उठा कर अपने पर्दे का इंतजाम किया था। आज भी शैतान वही काम करना चाहता है, उसने मगरबी इंसान को नंगा किया और हमारे माशरे को भी उसी तरह तबाह और बर्बाद करना चाहता है। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, हम जब इनकलाब की बात करते हैं तो हमारा मकसद यही होता है कि आप जन्नत का मुस्तहिक बने, आप में से कोई मिंबर बने, कोई वजीर बने, कोई एमएनए बने, लेकिन अगर वो जन्नत का मुस्तहिक नहीं बनता है तो वो तो तबाह और बर्बाद हो गया। इसलिए हमारी कामयाबी का मायार यही है कि हम एक मखलूक को खालिक से जोड़ने का काम करें। हम जन्नत के मुसाफिर हैं और आप लोगों को भी जन्नत का रास्ता दिखाना ये मेरा फर्ज है और आपका भी फर्ज है कि पाकिस्तान के करोड़ों नौजवानों को जन्नत की तरफ ले जाने का कोशिश करें और इस रास्ते पे उनको लगाएं। इसलिए अपने गली और महले के मस्जिद से राबिता करना है, वही आपका दफ्तर है, वही आपका मरकज है। ये बुरी बात है कि हमारे माशरे में मसाजिद में सिर्फ बूढ़े नजर आते हैं और जो नौजवान होते हैं वो 9 बजे और 10 बजे तक सोते हैं। नहीं मेरे प्यारे भाई, जो सोते हैं वो कोते हैं, और ख़ास कर फजर के बाद सोना, इससे रिजक में तंगी आ जाती है। तो एक मुजाहिद की ज़िंदगी गुजारे, सवेरे उठने का, रोज़ाना वर्जिश करने का और मस्जिद से ताल्लुक़ रखने का, वालिदैन की खिदमत करने का, लोगों के लिए अपने आप को मॉडल बना दे ताकि आपके वालिदैन आप पर फख्र कर सके। मेरे भाइयों और दोस्तों, सबसे पहला काम ज़ाती तरबियत है। मैं मशवरा दूंगा कि इस मुल्क में सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह का इनकलाबी लिटरेचर मौजूद है, उनकी किताब खुतबात, तफ़हीमुल कुरान और दिनियात और सलामती का रास्ता मौजूद है। यह ठीक है कि आजकल के सोशल मीडिया की वजह से नई नस्ल का ताल्लुक किताब से ख़त्म होता जा रहा है, लेकिन आप लोगों ने यह काम करना है कि दोबारा अपनी सोसाइटी और माशरे को किताब से जोड़ना है। आपको मालूम है जब बगदाद में मुसलमानों की हुकूमत और उस ज़माने में गालिब हुकूमत थी तो एक आदमी सब्ज़ी भी फरोख करता था, लेकिन सब्ज़ी फरोश अपने साथ अलमारी में किताबें भी रखता था और डेकोरेशन फीस के तौर पर भी, पढ़ने और पढ़ाने के लिए भी। लेकिन आज का नौजवान अगर किताब से गैर मुतल्लिक हो गया तो इसका मतलब यही है कि वो अपने माजी से ला ताल्लुक हो गया। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, एक रोशन मुस्तकबिल के लिए अपने मुनव्वर और रोशन मानजी माजी में झांकना है और वो किताब के बगैर मुमकिन नहीं है। आज की दुनिया यही चाहती है कि आपका हीरोज आपसे छीन लिया जाए। और आजकल का नौजवान नहीं जानता है कि मेरा गजनवी कौन था, अब्दाली कौन था, इब्ने कासिम कौन था, सलाउद्दीन अयूबी कौन था, तारिक इब्न ज़ियाद कौन था, मूसा बिन नसीर कौन था। लेकिन हमें यह बताना है कि अदाकारों और फनकारों का एहतराम अपनी जगह पर एक इंसान होने के नाते, लेकिन मेरे लिए असल हीरो वही है जिन्होंने अपने अखलाक के ज़ोर से, अपने इलम और किरदार के ज़ोर से दुनिया को फतह किया था। और आज एक बार फिर हम नौजवानों को उसी रास्ते पर लगाना चाहते हैं। जयू से मैं यही तवक्को रखता हूं। मेरे प्यारे भाइयों, हमारे मुल्क में जुल्म है, हमारे मुल्क में इस्तेहसाल है, और ख़ासकर पाकिस्तान में जो ताने हैं, जो पटवारखाने हैं, जो दफातर है, वहाँ इंसानों का इस्तेहसाल हो रहा है। वहाँ जब कोई VIP जाता है तानदार उसको सलाम करता है, लेकिन अगर एक गरीब आदमी अपने पट्टे पुराने कपड़ों में वहाँ चले जाते हैं, उनको वहाँ अंदर जाने के लिए भी न जगह मिलती है न इजाज़त मिलती है। इन गरीब लोगों को सहारा देना, मज़लूम लोगों को सहारा देना, इन मजबूर लोगों को सहारा देना और हर मज़लूम का तर्जुमान बनना, यही जे आई यूथ का काम है कि हमने जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ना है।
ظالموں کا مقابلہ کرنا ہے اور مظلوموں کا سہارا بننا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور دوستو، اس لیے بلدیاتی نظام جس کے بارے میں جے آئی یوتھ نے بھی اشارہ کیا، جے آئی یوتھ کے صدر نے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اس کے لیے تیاری کر لے تاکہ آپ لوکل سطح پر عوام کا منتخب نمائندہ بن کر اس ظلم اور جبر کے نظام کو اندر سے بھی اس کا مقابلہ کرے۔ اور اس کے لیے آپ سب کا ان اداروں کے اندر جانا، ان کونسلوں میں بیٹھنا اور وہاں اپنے موجودگی کا احساس دلانا یہ بہت ضروری ہے۔ یہاں فنڈ، جتنے بھی فنڈز ملتے ہیں وہ کرپشن کے شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ جیسے دیانتدار لوگ وہاں جائیں گے تو عوام کا پیسہ عوام پر خرچ ہوگا، یہ ملک ترقی کرے گا۔ مجھے یاد ہے کہ ایک زمانے میں ضیاء الحق نے بھی اعلان کیا تھا کہ میں کرپشن کا خاتمہ چاہتا ہوں، لیکن 11 سال بعد ان کی تقریر آج بھی مجھے یاد ہے کہ جب وہ رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ میں جس کام کے لیے آیا وہ کام میں نہیں کر سکا اور کرپشن میں اور اضافہ ہوا۔ آپ کو یاد ہوگا پرویز مشرف نے جو 7 نکاتی ایجنڈا پیش کیا تھا کہ میں احتساب کروں گا، ان کی حکومت ختم ہو گئی لیکن وہ احتساب نہیں کر سکے، اس لیے کہ ضیاء الحق نے بھی، پرویز مشرف نے بھی انہی لوگوں کو اپنے ساتھ مجلس شورا اور پارلیمنٹ اور کیبنٹ میں بٹھایا تھا جن کا ہر واٹ کے سطح پر نوجوانوں کو منظم کرنا ہے۔ ہم نے واٹ کے سطح پر، آپ لوگوں نے جے آئی یوتھ کی تنظیم سازی کرنی ہے، آپ نے عوام کو منظم کرنا ہے، آپ نے عوام کو تسلی دینا ہے کہ ہم موجود ہیں، کوئی آپ کے حقوق پر ڈاکہ نہیں ڈال سکتے۔ آج بھی الحمدللہ ہم گلیوں اور کوچوں میں موجود ہیں، ہم شہروں اور دیہاتوں میں موجود ہیں، یہاں جماعت اسلامی ایک طاقت کی طور پر موجود ہے۔ ہم نظریاتی لوگ ہیں، ہمارے طاقت کا اندازہ آپ اسمبلی میں ممبران کی تعداد سے نہ لگائے۔ جماعت اسلامی نے مادی میں بھی اس قوم کی نظریات اور اس قوم کی جغرافیہ کی حفاظت کے لیے ایک نہیں ہزاروں کی تعداد میں قربانیاں دی ہے، اور اب بھی یہ ملک ہمارا ہے، یہ ہماری دھرتی ہے، یہ ہمارے لیے مسجد کی طرح مقدس ہے، یہ ماں کی دوپٹے کی طرح ہے، اور جو بھی اس مقدسات کو ہاتھ لگاتا ہے اس کی بے عزتی کرتا ہے ہمارا ہاتھ ہوگا اور ظالموں کا گریبان ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، تبدیلی کے نام پر ایک حکومت قائم ہوئی ہے، جیسے بھی آئی ہے وہ خود بھی جانتی ہے اور پوری قوم بھی جانتی ہے، سب لوگ جانتے ہیں کہ کیسے آئی ہے۔ لیکن اب ایک امر واقعہ کی طور پر، ایک گراؤنڈ ریئلٹی کی طور پر موجود ہے، وہ خود بھی ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں کہ ہم تو آئے نہیں ہیں، ہمیں تو لایا گیا ہے۔ لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ کچھ کر کے دکھائیں، جو اعلانات کیے ہیں، جو منشور دیا تھا، ہماری خواہش ہوگی کہ اس پر عمل درآمد ہو۔ لیکن آج جو اعلانات حکومت نے کیے ہیں اور جو بجٹ، سفلی بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے، حیرانگی کی بات ہے کہ 178 ارب کے نئے ٹیکس لگائے ہیں۔ تو عوام نے ووٹ دیا تھا پیٹرول کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے دیا تھا۔ عوام نے ووٹ دیا تھا بجلی کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے دیا تھا۔ عوام نے ووٹ دیا تھا کات کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے۔ لیکن جب آپ نے 70% کات کی قیمتوں میں اضافہ کی
تو کیا اس سے پاکستان کے دہقان اور کسان ایک مصیبت میں ایک مشکل میں نہیں پڑے گا؟ اور جب آپ نے پٹرول اور کھاد اور بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ کی تو اس کے نتیجے میں تو استعمال کی ہر چیز اس کی قیمت میں اضافہ ہوگی۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، ہمارا یہ خیال تھا کہ انہوں نے بڑی تیاری کی ہوگی اور سوچ سمجھ کر وہ کچھ ایسے اقدامات ابتدائی طور پر کریں گے کہ جس سے ایک عام پاکستانی کو ریلیف ملے گا، ایک عام دیہاتی کو ریلیف ملے گا، ایک عام شہری کو ریلیف ملے گا۔ اور صبح جب بازار میں ایک غریب آدمی ٹماٹر، آٹا، چائے اور چینی خریدنے کے لیے آئے گا تو اس کے 100 روپے میں کم از کم اس کے ایک انسان کے لیے پکانے کا انتظام تو ہوگا۔ لیکن ہائے افسوس کہ ساری باتیں لکیر بر آب ثابت ہو رہی ہیں، اس لیے کہ وہ لوگ یہ بجٹ بنا رہے ہیں جنہوں نے ایک دن کبھی مزدوری نہیں کی ہے، وہ نہیں جانتا ہے کہ مزدور کا دن کس طرح گزرتا ہے۔ جنہوں نے کبھی فٹ پاتھ پر رات نہیں گزاری، اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ جو لوگ فٹ پاتھ پر رہتے ہیں ان کا دن اور ان کی راتیں کیسے گزرتی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور دوستو، اس لیے ہماری تو یہ تجویز ہے کہ قیمتوں میں اس اضافے کو واپس لے لے اور شاباش لے لے۔ آپ قیمت واپس لے لے، قیمتوں میں اضافہ، اور ہم شاباش دینے میں بخل سے کام نہیں لیں گے۔ ہم تنگ نظر نہیں ہیں، ہم متعصب نہیں ہیں، آپ جو بھی نیک کام کریں گے ہم شاباش دیں گے۔ لیکن ایک آدمی بغداد کی طرف جا رہا تھا تو کسی آدمی سے پوچھا کہ میں کتنے دنوں میں بغداد پہنچ سکتا ہوں؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور آدمی کو کہا کہ آپ چل پڑے۔ تو جب وہ تھوڑی دیر دور گئے، وہ واپس بلایا اور کہا کہ اگر آپ کا یہی رفتار ہے تو آپ ایک مہینے میں بھی نہیں پہنچ سکتے۔ اس نے کہا کہ آپ پہلے یہی بات بتاتے، اتنی بات کے لیے آپ نے مجھے اتنی دور سے واپس بلایا؟ انہوں نے کہا کہ میں انتظار کر رہا تھا کہ آپ کے جانے کا رفتار کیا ہے، تو اگر آپ کے جانے کا یہی رفتار ہے تو میں آسانی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ممکن ہے کچھ لوگ وزیر بن جائے، مشیر بن جائے، لیکن عوام کو کیا ملے گا؟ یہ اب بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، میرے دوستوں اور ساتھیوں، میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ قوم کو جو تبدیلی اور قوم جس دن کے انتظار میں ہے، وہ تبدیلی انشاءاللہ آپ لوگ ہی لائیں گے، آپ لوگ ہی لائیں گے۔ اس کے لیے تیاری کر لے۔ کل صدر پاکستان نے خطاب کیا، کچھ لوگوں نے واک آؤٹ کیا، میں ادھر بیٹھا رہا اور میں نے کہا کہ پہلے سن لوں اور سننے کے بعد اس پہ تبصرہ کر لوں، اس لیے کہ غلطی سے پہلے کسی کو ٹونکنا اچھی بات تو نہیں ہے۔ لیکن اس ساری تقریر ہم نے بڑے شوق سے سن لی اور پتہ چلا کہ لوٹی ہوئی دولت کے واپسی کا کوئی پروگرام اس ملک کے اندر، جو پیسہ لوگوں نے کھایا ہے اس ملک کے اندر، جن لوگوں نے حرام کے پیسے بڑے بڑے بلڈنگز بنائے ہیں، پراپرٹیز جمع کی ہیں، بڑے بڑے یونٹس بنائے ہیں، کون ان کا احتساب کرے گا؟ میں آج بھی یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاناما لیکس میں جو 436 افراد ملوث ہیں، میں امید رکھتا تھا کہ کل صدر پاکستان اسی 436 افراد کے بارے میں بھی ایک اہم اعلان کریں گے کہ ہم اس کو بلائیں گے، گرفتار کریں گے، مقدمہ چلائیں گے، آڈٹ کریں گے۔ لیکن سپریم کورٹ کی طرف سے بھی، نیب کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے ایک پراسرار خاموشی ہے۔ لگتا یہی ہے کہ اس میں بہت بڑے بااثر لوگ ہوں گے، اگر غریب لوگ ہوتے تو اب تک ان پر وہ ہاتھ بھی ڈال چکے ہوتے۔
इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, हम इंशाल्लाह एक करप्शन फ्री पाकिस्तान के लिए जदोजहद जारी रखेंगे। हम पानामा लीक्स में मुलव्वस लोगों के गिरफ्तारी और उनको सजा के लिए अपनी तहरीक को जारी रखेंगे। और हमारा असल जो काम है, इस मुल्क के अवाम को अल्लाह की दीन की तरफ बुलाना, उसको मुनज़्ज़म करना, खैर की क़ुव्वतों को और मुनज़्ज़म करना। और हमारा असल काम यही है कि मुआशरे को तैयार करे, रायामा को बेदार करे और एक ऐसा मुआशरा बनाने में कामयाब हो जिसमें दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना आसान हो। कल हम सुनना चाहते थे कि शायद सदर पाकिस्तान सूदी निज़ाम के खात्मे के लिए एक इनकलाबी ऐलान करेगा, लेकिन हमें मायूसी हुई कि सूदी निज़ाम के खात्मे के लिए कोई बात तक नहीं की गई। तो जिस मुआशरे का सारा कारोबार और मईशत सूद पर हो, वो कैसे एक इस्लामी मुआशरा और एक इस्लामी सोसाइटी बन सकती है? ये पूरा एजेंडा है, इस पर हमने काम करना है। और मैं यही चाहता हूँ कि आप नौजवान कौम के रहनुमाई करें, आप नौजवान आगे बढ़े। नौजवान ही हमारा सरमाया, और जमात इस्लामी नौजवानों पर एतमाद करती है। जमात इस्लामी चाहती है कि नौजवान मुल्क की खिदमत के लिए एक मौसर रोल और किरदार अदा करे। और जय यूथ आप नौजवानों के लिए एक प्लेटफार्म है, ये मसलक से बालातर है, ये लिसानियत और कौमियत उनसे तासुबात से बालातर। चतराल से लेकर कराची तक नौजवान जय यूथ के साथ मुंसलिक है। अब इस कारवान को आगे बढ़ाना, इसको मंजिल तक पहुंचाना असल आपकी जिम्मेदारी यही है। मैं उम्मीद रखता हूं इंशाल्लाह कि नौजवान हमारी कौम को मायूस नहीं करेगा। और जिस अजीम काम के लिए हमने आपको इकट्ठा किया है, तो आज के इस अज़्म नव कॉन्फ्रेंस में आपने अहद करना है कि हमने पंजाब को उठाना है, हमने पंजाब को बदलना है, हमने पंजाब को पुराज़म बनाना है। और सच्ची बात यह है कि पंजाब बदलेगा तो बदलेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान की तकदीर, इसके खुशहाली और इसका मुस्तकबिल, पंजाब बड़ा सूबा है, इससे वाबस्ता है। इसलिए जब पंजाब उठेगा जुल्म के खिलाफ, जब पंजाब उठेगा इस्लामी निज़ाम के लिए, जब पंजाब उठेगा जबर और इस्तेहसाल के खिलाफ, और जब पंजाब उठेगा शरीयत के लिए, इंशाल्लाह ताला फिर पूरा पाकिस्तान भी उठेगा। और आज मैं ऐसे भी जमीशान कॉन्फ्रेंस पे आपको, जनाब जुबैर गुंदल को, रसूल खान बाबर को, जनाब उस्मान को, और आप सब के सरपरस्त जनाब मियां मकसूद साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।